मिजाज सब समझ पाएंगे? ऐसा नहीं होगा। तुम्हारे और नाजिर के मिजाजों में बहुत फर्क है। ये मामला आगे चलकर मुसीबत बन सकता है। और तुम जिस दकियानूसी घराने से ताल्लुक रखती हो, वहां औरत की खामोशी को उसका इकरार समझा जाता है। मैं घर वालों से बात नहीं कर सकती। मैंने कहा, ठीक है, अगर तुम घर वालों से बात नहीं कर सकती तो नाजिर से खुद बात कर लो कि तुम उसे पसंद नहीं करती। सनम ने उस दिन खूब मेरा ब्रेन वॉश किया और इस बात पर कायल कर लिया कि अब नासिर आए तो मैं खुद उसे कह दूं कि उसे नापसंद करती हूँ। यह मंगल की रात थी। नाजिर हमारे घर आया। दरवाज़ा मैंने ही खोला। इर्द गिर्द कोई न था। मैंने मौका देखकर हिम्मत की और एक ही सांस में उसे कह दिया कि मैं तुमको इसलिए पसंद नहीं करती क्योंकि हमारी आदतें नहीं मिलती और हमारे मिजाज भी मुख्तलिफ हैं। उसने कहा, कोई इंसान भी एक जैसा नहीं होता। सबके मिजाजों में ज़रूर फ़र्क होता है, लेकिन जब एक दूसरे से मोहब्बत हो जाए तो उसकी खातिर आदतों और मिजाज को बदला जा सकता। तुम जिस तरह चाहोगी मैं शादी के बाद खुद को बदल लूँगा। हाँ, इसके अलावा कोई और वजह है तो बता दो। मैं तो जोश में थे। सनम ने मुझे समझा दिया था कि नाजिर पर अच्छी तरह वाजे कर देना कि अगर तुम्हारी उससे शादी हो गई तो दोनों खुश ना रह सकेंगे, बल्कि दोनों की जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। तभी मेरे दिमाग में एक झूठा बहाना आ गया। मैंने कहा, हाँ, एक वजह है कि मैं सनम के भाई सबाहत को पसंद करती हूँ। बस ये ताबूत में आखिरी कील थे जो मैंने ठोक दी। ना जाने कैसे मुंह से ये जुमला निकल गया कि नाजिर का रंग फक हो गया और वो जैसे आया था वैसे ही खामोशी से वापस निकल गया और उसके बाद फिर मुझसे कोई राब्ता ना रखा। 3-4 माह गुजर गए। सनम मुझसे मिलने आई, न नाजिर आया। मैं सनम के घर इसलिए ना जा सकी कि वालिद हमें अड़ोस पड़ोस में जाने नहीं देते थे। तभी वो आ जाती थी, लेकिन हम किसी के घर नहीं जाते थे। सनम हर दफा गर्मियां गुजारने अपने चचा के घर जाया करती थी। मैं समझी कि इस बार भी वो मरी गई होगी, तभी नहीं आ रहे। नाजिर का ना आना अलबत्ता समझ में आता था। जाहिर है मैंने बात ही ऐसी कह दी थी। उसका नाराज हो जाना कुदरती अमर था। अब दिल में अजीब से खदशात उभरते कि जरूर दाल में कुछ काला है। सियाने कहते हैं खदशे ऐसे नहीं आ जाते, कुछ होने वाला होता है तो ही आते हैं। एक दिन अम्मी से सुना कि नाजिर मुलाजमत की वजह से दूसरे शहर गया हुआ है। तब मुझको इत्मीनान हो गया। कुछ दिन गुजरे थे कि सनम आ गई। वो अपनी शादी की खबर भिलाई थी कि उसने कोर्ट मैरिज कर ली थी। किससे? कौन है वो? मैंने पूछा। वो बोली, अभी तक वालदैन से नहीं मिला है। वो नाराज थे, बड़ी मुश्किल से मनाया है। तभी तो आप आई हूं। अभी जल्दी में हूं, दोबारा आऊंगी तब बता दूंगी। दूसरी बार वो 15 दिन बाद आई तो कदरे खुश थे क्योंकि वालदैन को मना लिया था, मगर उन्होंने उसके खामद को घर आने की इजाजत नहीं दी थी। उसने हर बात मुझसे छुपाई। अगर बता देती तो शायद मैं जन्म जली मजीद जलने से बच जाते। वालदैन नाजिर को दामाद बनाने की जिद करते रहे क्योंकि बचपन से उससे मेरी निस्बत तय थी। उन्होंने तहैया कर लिया कि वो ना मेरी सुनेंगे और ना नाजिर के। बस जो बुजुर्गों का फैसला होगा वही होगा। वो नाजिर को मना कर लाए और उसे बताया कि हमारे पड़ोस में सबाहत नाम का कोई लड़का है ही नहीं। तुम किस सबाहत की बात कर रहे हो? बल्कि सनम का तो कोई भाई ही नहीं है। ये बात नाजिर को भी मालूम थी, लेकिन वो तो बहाने से मुंह बनाए हुए कह रहा था कि कोई और लड़का हो सकता है। लेकिन ये बात सरीहन गलत थी क्योंकि मुझे सिरे से कोई लड़का पसंद नहीं था। मैं ना कभी किसी से मिली थी। खैर, फिर शादी की तारीख रख दी गई। जिस रात मैं मायूं बैठी थी, सनम आ गए। वो बनी ठनी लेकिन जरा चुप चुप थे। ज्यादा बात नहीं की, बस इस कदर बोली, मुझे अफसोस है कि
جو اب تم کو نہیں چاہتا اور تم بھی جس کو ناپسند کرتی ہو اس سے تمہاری شادی ہو رہی ہے. اور اس بزدل کا حال دیکھو، ماں باپ کو انکار نہیں کر سکتا. میں نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا کیونکہ اور لڑکیاں بھی وہاں موجود تھیں. حوصلہ دینے کے بجائے صنم گویا جلتی پر تیل چھڑک رہی تھے. میں سوچنے لگی صنم ایسی تو نہ تھے، جانے اب یہ کیوں ایسی ہو رہی ہے کہ اس نے دوستی کے تقاضے ہی بھلا دیے ہیں. سوچ بھی نہ سکتی تھی کہ تقدیر مجھ سے ایسا مذاق کرنے والی ہے. سب جنس بول رہے تھے اور میں بے خبر تھی کہ جس دوست کی دوستی پر ناز تھا وہی میری خوشیاں لوٹنے والی ہے. میں رونا چاہ رہی تھی لیکن آنسو نہیں بہہ رہے تھے. میری رخصتی ہو گئی اور میں کسی سے کچھ نہ کہہ سکے. غلطی اپنی تھی اور آنے والے دنوں میں سزا بھی خود کو ہی بھگتنا تھے. یہ میری بھول تھی جو میں نے ناظر سے کہا تھا کہ مجھے تم پسند نہیں ہو، حالانکہ جانتی تھی کہ ہمارے خاندان میں بچپن کی نسبت توڑی نہیں جاتے. اس قصور کی ناظر نے مجھے اتنی بڑی سزا دی کہ مجھے چھوڑا بھی نہیں اور اپنایا بھی نہیں. اتنے دنوں تک صنم اور ناظر غائب رہے اور میں نے یہ جاننے کی کوشش ہی نہ کی کہ وہ کہاں ہے. صنم کو تو میں اپنی عزیز اس جان سہیلی سمجھتی تھی مگر وہ ناگن نکلے. اس نے میری خوشیوں کو ڈس لیا. کاش میں اسے اپنے راز نہ بتاتے اور نہ اسے مشورے لیتے کہ وہ تو اپنا دماغ کسی اور سمت چلا رہی تھی. میں پھولوں کی سیج پر ناظر کا انتظار کرتی رہی مگر وہ نہیں آیا. فجر کی اذان کے وقت آیا بھی تو مجھ سے کوئی بات نہیں کی، نہ میرا گھونگھٹ اٹھایا، میرا چہرہ تک دیکھنے کی زحمت نہ کی. دن یوں ہی دبے پاؤں گزرنے لگے. کسی سے کچھ کہنے کی ہمت نہ تھی کیونکہ یہ میرا اپنا ہی کیا دھرا تھا. وہ دن بھر باہر رہتا، رات کے آخری پہر گھر آ جاتا اور چپ چاپ سو جاتا. ہم دونوں شادی کے اتنے دنوں بعد بھی ایک دوسرے کے لیے اجنبی تھے. کافی دن اس کے والدین مشورہ کرتے رہے. آخر انہوں نے خود ہی ناظر سے بات کی کہ تم اپنی بیوی سے بات کیوں نہیں کرتے، اسے کہیں لے کر جاؤ، رات کو بھی دیر سے گھر آتے ہو، یہ کیا طریقہ ہے. ناظر نے جواب دیا کہ اس سے پوچھ لو، اس نے کہا تھا کہ میں اس کو پسند نہیں. اب کوئی کسی کو پسند نہیں تو کوئی کیا کرے. زبردستی کے بندھن تو پھر ایسے ہی ہوتے ہیں. قیامت تو اس دن گزرے جب اس نے گھر میں بتایا کہ اس نے پہلے سے شادی کر رکھی ہے اور ایک بچے کا باپ بھی ہے. ہمارے خاندان میں صنم کو کوئی قبول کرنے پر تیار نہ تھا مگر ناظر کی خاطر کرنا ہی پڑا کہ وہ ہمیشہ کے لیے گھر چھوڑنے کی دھمکی دے چکا تھا. صنم اس گھر کا وارث پیدا کر چکے تھے جبکہ مجھے تو ابھی تک اس نے بیوی کا درجہ دیا ہی نہیں تھا. وہ صنم سے دل لگا چکا تھا، اس کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزار رہا تھا اور میں بد نصیب اپنی مجبوریوں پر آنسو بہاتے خود کو مجرم گردانتی تھے. میں نے خود اپنے نصیب کو آگ لگائی تھی جس میں میری ساری خوشیاں جل کر راکھ ہو گئی. وہ مجھ سے کلام نہ کرتا کیونکہ ایک تصوراتی رقیب صباحت کی صورت میں اس کے ذہن میں موجود تھا اور تا عمر موجود رہا. میں آج تک کسی صباحت سے نہیں ملی، نہ کبھی کسی غیر کا منہ دیکھا، لیکن رقابت کی آگ تھی جو ناظر کو جلاتی رہتی. دراصل اسے میری ضرورت ہی نہیں تھی. وہ صنم اور اپنے 4 بچوں کے ساتھ بھرپور اور خوشیوں بھری زندگی گزار رہا تھا. جانے کیوں جو مجھے پہلے ناپسند تھا اب میں اسے محبت کرنے لگی تھی. اگر پتہ ہوتا کہ صنم اس سے مجھے چرا چکی ہے تو اس سے شادی پر آمادہ ہونے کے بجائے زہر کھا لیتی. اس کے لیے میرے دل میں شدید محبت نے نہ جانے کب اور کیسے جنم لیا، میں نہیں جانتی. لیکن یہ
لیکن یہ ایک طرفہ خاموش آگ تھی جسے بجھانے والا کوئی نہ تھا۔ جب کوئی طلاق کی بات کرتا میں رونے لگتی۔ میں اس کی بیوی کہلاتی تھی۔ میرے لیے یہی بہت ہے۔ اپنا بویا خود کاٹ رہی ہوں۔ کسی کو الزام کیا تو میں نے ہیرے کی قدر نہ کی تو وہ بھی پتھر کا بن گیا۔ میں اس کی محبت کے قابل نہ تھی۔ صنم نے دامن پھیلایا اور محبت کے سارے پھول سمیٹ لیے، اور میں خالی دامن ہو گئی۔ کانٹے ہی میرے حصے میں آئے۔ آج بھی اس امید میں جی رہی ہوں کہ شاید میرا محبوب مجھے معاف کرتے، کسی دن گلے لگا لے۔ آخر میں اس کے نکاح میں ہوں، شاید کہ وہ پھر کبھی پلٹ کر لوٹ آئے۔ دوستو، یہ تھی روبینہ کی کہانی۔ اپنی بے وقوفی کی وجہ سے وہ زندگی میں آج بھی خالی دامن ہے۔ امید کرتی ہوں اس کہانی سے بہت سی لڑکیوں نے کافی کچھ سیکھا ہوگا۔ اپنی رائے کا اظہار کامنٹس میں ضرور کیا کریں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی اور منفرد کہانی کے ساتھ۔ آپ سب کے پیار اور سپورٹ کا بے حد شکریہ۔ آج کا اسپیشل تھینکس مسز خیرالنساء کا، جن کا تعلق پاکستان سے ہے، اور مسٹر عمر علی کا، جن کا تعلق سیالکوٹ پاکستان سے ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں۔ کہانیوں کو اپنے پیاروں تک لازمی شیئر کیا کریں۔ ہو سکتا ہے کوئی کہانی سن کر کسی کی زندگی بدل جائے۔ مجھے اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیں۔